अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। आज आपको बताएंगे कि अब जंग तो हो गई ख़त्म, लेकिन जंग के बाद अब नया मंजरनामा क्या है, कैसे पाकिस्तान में जमहूरियत या यूं कह लीजिए कि सियासी लीडरशिप मज़ीद कमज़ोर नज़र आ रही है। इमरान खान साहब की रिहाई के चांस बढ़ गए हैं या फिर पहले से ज़्यादा कम हो गए हैं, इसके ऊपर भी बात होगी। इसके साथ साथ जो कुछ खबरें हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। कुछ बड़े दिलचस्प आदादो शुमार सामने आए हैं, उसके हवाले से भी डिस्कशन होगी। और फिर उसके बाद पीटीआई की नई हिकमत अमली के हवाले से भी बात करेंगे। आज अलीमा खान साहिबा का एक मैसेज जो है वो बड़ा क्लियरली सामने आ चुका है, जो इमरान खान का मैसेज है, बेसिकली उनकी तवस्सुत से दिया गया है, तो उसके ऊपर भी बात होगी। काफ़ी कुछ इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले जी बात कर लेते हैं कि जंग तो हो गई ख़त्म। आज हॉटलाइन पर रब्ता भी होना था, लेकिन पता चला नहीं हो पाया, अब शायद किसी वक्त शाम में होगा। आज जो इंडियन फोर्सेस हैं उनकी तरफ से एक दोबारा से प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कुछ मज़ीद वजाहतें देने की कोशिश की गई। थोड़ी सी ये भी एक्टिंग करने की कोशिश की गई कि नहीं हमारी तरफ भी बड़ी खुशी है और हमने भी बड़ा सही इस सारी जंग को मैनेज किया। लेकिन कहीं कहीं फिर एतराफ़ भी था कि जनाब बिल्कुल हम तो वैसे भी पाकिस्तान फोर्स से तो लड़ना ही नहीं चाहते थे, हमारा मुकाबला तो दहशतगर्दों से था, हमारा निशाना ना तो पाकिस्तानी आबादी थी, शहरी थे, और ना ही पाकिस्तानी फ़ौज थी, तो वो तो वैसे ही पता नहीं क्यों बीच में आ गए, हम तो दहशतगर्दों को निशाना बना रहे थे। तो आज वो थोड़े से फिर मज़ीद एक्सप्लेनेशंस देते हुए ऐसे ही नज़र आ रहे थे डिफीटेड से, और पता चल रहा था कि जो शिकस्त उनको हुई है उसने उन्हें खासा गहरा ज़ख्म पहुंचाया, और उसके लिए वो कवर अप के लिए काफ़ी कोशिश कर रहे हैं। ये भी सुनने में आ रहा है आज नरेंद्र मोदी भी कहीं रात में खिताब करेंगे अपनी कौम से, तो वो भी इंटरेस्टिंग होगा देखना, क्योंकि नरेंद्र मोदी काफ़ी ज़्यादा तनकीद की जद में आ चुके हैं। और ये एडवेंचर उन्होंने किया था अपनी इमेज बिल्डिंग के लिए, लेकिन ये उल्टा पड़ गया और इमेज बिल्डिंग के बजाय उनकी इस वक्त डिस्ट्रक्शन हो गई है। और हुआ ये है कि जो पहले अपनी एक सपोर्ट थी भी उनकी, उसमें भी अच्छी खासी दरार आई है। वही इंडियन मीडिया जो पहले बड़ी बड़े बुलंदोबांग दावे करके बड़ी बड़ी बातें करके उछल रहा था बंदरों की तरह, अब वो भी सवाल करने पर मजबूर हो गया कि ये हुआ क्या है, हमसे तो आपने ऐसी ऐसी ट्रांसमिशंस करवा ली, ये कुछ कहलवा दिया, और बाद में निकला कुछ भी नहीं, खोदा पहाड़ और निकला चूहा। और फिर अब वो परेशान है कि ये तो हमारी भी बेइज्जती हो गई है, साथ में इतना मजाक उड़ा है हमारा। और अब वो सवाल भी कर रहे हैं, मुख्तलिफ उनके व्लॉगर्स के भी मैं आज क्लिप्स देख रही थी, वो भी सवाल कर रहे हैं कि जी आपने अगर इतने ही आप जीत रहे थे तो फिर आपने जंगबंदी पे इतनी जल्दी क्यों डिसाइड कर लिया कि ओके जंगबंदी करते हैं। और ये भी सवाल हो रहे थे कि जी क्यों आपने इतना नुकसान आपका हुआ है, क्या वजह है, कहाँ आप लैग कर गए हैं। तो अब सवाल उनका पीछा करेंगे, और ये एक मिस एडवेंचर था मोदी का जो उनके गले पड़ गया है। इससे यकीनी तौर पर उनकी वहाँ पर जो एक मकबूलियत थी उसमें बेतहाशा कमी होगी और मज़ीद तनकीद भी उनके ऊपर हो जाएगी। तो वो बुनियादी तौर पर जो मोदी की गवर्नमेंट है वो वीक पोजीशन पर चली गई है, तो जो एक्स्ट्रा एडवांटेज लेना चाहते थे वो उल्टा उनके लिए आप समझ लीजिए कि एक नुकसान का बाइस बन गया है। दूसरी तरफ पाकिस्तान में इस वक्त क्या सूरत हाल है, ये डिस्कशन बड़ी ज़रूरी है, क्योंकि हमने ये देखा कि जो सोशल मीडिया था वो एक कंट्रोल में नहीं आ रहा था इस्टेब्लिशमेंट के, और उनकी एक हिमायत हासिल नहीं थी इस्टेब्लिशमेंट को। हिमायत हासिल होना तो दूर की बात है, बड़ी शदीद तनकीद की जद में थे इस्टेब्लिशमेंट के लोग सोशल मीडिया की जानिब से। बाकी तो उन्होंने हर चीज़ मैनेज कर ली थी, अदालतें मैनेज कर ली, सड़कों पर एहतजाज मैनेज कर लिया, पीटीआई के बहुत से लीडर्स मैनेज कर लिए, कोई भी चीज़ मीडिया मैनेज कर लिया, हर तरह की जो चीज़ उन्हें प्रॉब्लम करती नज़र आ रही थी वो उसको मैनेज कर रहे थे और करने में कामयाब हो रहे थे। लेकिन एक चीज़ जो मुसलसल दर्द सर बनी हुई थी वो थी उनका सोशल मीडिया, जो कि उनसे काबू नहीं आ रहा था। लेकिन अब ये वॉर हुई और इस वॉर की वजह से जाहिर है मुहिब वतन पाकिस्तानियों ने ऐसी सूरत में तो अपनी फोर्सेस का ही साथ देना था कि जबकि बैरूनी दुश्मन की तरफ से एक जंग मुसल्लत हो गई हो, तो जैसे उन्होंने इसको फ्रंट लाइन पर सोशल मीडिया के महाज पर लड़ा, उसको खुद एक्नॉलेज भी किया DGISPR ने, तो ये सब भी हुआ। लेकिन इसके बाद अब हुआ क्या है, इसके बाद हुआ ये है कि बज़ाहिर ऐसा नज़र आ रहा है कि जो इस्टेब्लिशमेंट की पोजीशन है वो पाकिस्तान में पहले से बेहतर हुई है। यकीनी तौर पर उनको पहले से ज़्यादा एक हिमायत मिली है। वो विजुअल्स जो कि वो मिस कर रहे थे कि लोग उनसे बड़ा प्यार करते हैं, या कहीं वो जाएं तो गुलपाशियाँ हों, लोग उनकी तस्वीरें लगाएं और उनको सल्यूट पेश किए जाएं और उनके बारे में तारीफ़ी कॉलम लिखे जाएं, तो ये वो चीज़ें थी कि वो मिस कर रहे थे कि ये चीज़ें अब फ़िलहाल एग्जिस्ट नहीं कर रही थी।
लेकिन अब सूरत हाल बदली है, क्योंकि जब ये वॉर हुई उसमें जो उनका ज़ाहिर है जो प्रोफेशनल ड्यूटी उन्होंने वो अच्छे तरीके से दी, जो मानना पड़ेगा, मानना चाहिए, अप्रिशिएट भी करना चाहिए, उस पर फ़ख्र भी करना चाहिए। तो जो काम है उनका वो उन्होंने अच्छे से किया, जिसके बाद यकीनी तौर पर उनके लिए जो आवाम की एक आपको एक वेव नज़र आ रही है मोहब्बत की, अगर वो बाहर निकले हैं, सेलिब्रेशंस हुई हैं, उसको एक तो ये कि वो ज़ाहिर एक लहर पैदा भी हुई और फिर उसको बड़े अच्छे से आप यूँ कह लें कि चैनलाइज भी किया गया कि जी बड़ी बड़ी स्क्रीन्स लगा दो और लोगों को अच्छे से इसको सेलिब्रेट करने दो और पता चले कि जी कौम पूरी जो है फ़ौज पाकिस्तान के पीछे खड़ी है। हालांकि जो कुछ दिन पहले की सूरत हाल थी उसमें ये अल्फाज तो उनके थे कि कौम हमेशा हमारे पीछे खड़ी है, लेकिन वो ग्राउंड पर सूरत हाल उस तरह उस लेवल की नहीं थी। ये उन्हें भी पता था कि वो सिर्फ कह रहे हैं, वरना तो कौम की जानिब से बड़ी तनकीद हो रही है। लेकिन ये वॉर की वजह से यकीनी तौर पर लोगों को पीछे खड़ा होना पड़ा भी और लोग खड़े हुए भी, होना चाहिए भी था, और वो एक उनके लिए एडवांटेज की बात बनी। तो ओवरऑल आप कह सकते हैं कि एक मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को पाकिस्तान में एक स्ट्रेंथ मिली है, और वो एक आखिरी महाज जो ज़्यादा उनके लिए प्रॉब्लमेटिक था उसकी तरफ से भी उनको एक सपोर्ट मिली। अब सवाल इससे अगला है कि क्या इस सपोर्ट का इसी तरह से बरकरार रहना मुमकिन हो पाएगा, या फिर इसमें हमें पुरानी रविश नज़र आएगी आफ्टर जंग। ये एक बड़ा अहम सवाल है। इसकी चीज़ें जो हैं वो बुनियादी तौर पर एक ही चीज़ के ऊपर डिपेंड कर रही हैं। वो बुनियादी चीज़ ये है कि आपका अपना रवैया दोबारा कैसा होगा। आपने देखा कि ये लोग मुहिब्ब वतन हैं, ये लोग आपको सपोर्ट कर रहे हैं, तो आप भी क्या अपने रवैये में इनके हवाले से कोई तब्दीली लाएंगे? जिस लीडर को ये पसंद करते हैं, जिस लीडर पर जान निछावर करते हैं, क्या आप उस लीडर के हवाले से अपनी पॉलिसी तब्दील करेंगे या नहीं करेंगे? अगर तो ये कोई पॉजिटिविटी का एलिमेंट नज़र आना शुरू हो तो मुमकिन है कि ये सूरत हाल इसी तरह बरकरार भी रहे और लोग इनको इसी तरह से सपोर्ट भी करते रहें, इसी तरह मोहब्बत भी निछावर करते रहें। लेकिन अगर इसके बरक्स आपने अपने लोगों के साथ फिर वही काम शुरू कर दिया जो हम इससे पहले देख रहे थे, वॉर सिचुएशन से पहले, अगर वही हम देख रहे हों कि आप मुलाकातें नहीं होने दे रहे, आप फिर वही हम देख रहे हों कि लोग अगवा हो रहे हैं, फिर हम वही देख रहे हों कि मुकदमात पे मुकदमात बन रहे हैं, फिर हम वही देख रहे हों कि किसी हवाले से भी कोई पॉजिटिविटी नज़र नहीं आ रही और जुल्म और जबर और फस्तायत का माहौल गर्म है, तो ऑटोमेटिकली वो जो एक तनकीद का सिलसिला फ़िलहाल थमा है वो दोबारा से शुरू हो सकता है। तो ये बहुत हद तक डिपेंड करेगा इस बात के लिए कि इसको मेंटेन कैसे करना है अगर आप ये पॉपुलैरिटी रखते हैं। अगरचे इस वक्त मैं देख रही हूँ कि बहुत ज़मीन और आसमान के क़लाबे भी मिलाए जा रहे हैं, बड़े कॉलम्स भी लिखे जा रहे हैं, तो इसमें बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि उसकी वजह से एक तासुर और इमेज बिल्डिंग हुई है। लेकिन इसमें एक दूसरा आंसर भी है जो कि अक्सर लोग जो है मिस कर रहे हैं। वो एलिमेंट क्या है? वो एलिमेंट ये है कि ओवरऑल अगर आप देखें तो इस सारे सिनेरियो में जो आपकी पॉलिटिकल लीडरशिप है उसका कितना बड़ा एक गैप नज़र आया है। क्योंकि जो एक मेन लीडर था वो तो आपने जेल में बंद कर रखा था, उसको आपने निकलने नहीं दिया, उसका आपने पैगाम खुल के नहीं सामने आने दिया, उसके लिए तो आपने बिल्कुल रास्ता बंद किया हुआ था। लेकिन जो बाहर आपके आज़ाद लीडर्स थे सो कॉल्ड, वो आपने देखा कि किस तरह से बिल्कुल मंजर से गायब थे। ना आपको कहीं से कोई फ्रंट पे लीड करता हुआ शहबाज शरीफ नज़र आया, ना नवाज शरीफ नज़र आया, ना मरियम नवाज नज़र आई, ना बिलावल नज़र आया, ना आपको कोई जरदारी नज़र आया। एक आध कोई छोटा मोटा स्टेटमेंट बिलावल का आ गया या कोई इंटरव्यू दे दिया तो दे दिया, लेकिन कोई लीड करता हुआ फ्रंट से आपको नज़र नहीं आया। तो इससे तासुर ये मिलता है कि जो पाकिस्तान में पॉलिटिकल लीडरशिप की एक स्पेस थी वो और ज़्यादा स्क्वीज़ हुई है। बिल्कुल आपको ऐसा लगता है कि जैसे पॉलिटिकल लीडरशिप मंजर से गायब हो गई है। ये जो कॉलम्स भी लिखे जा रहे हैं ना बड़े तारीफ़ी किस्म के और उस तरह, तो ये बेसिकली इसी बात की गमाजी है कि आपने जो एक उनका किरदार यानी इस हद तक तो था कि जो एक प्रोफेशनल किरदार है या उस तरह, वो वहाँ तक तो सब ज़ाहिर एडमायर भी करते हैं। लेकिन अब ये सवाल उठाना कि जी अब सबसे लीडर पसंदीदा कौन हो गया, या अब उसका और उसका कंपैरिजन कर लें कि जी इमरान खान ज़्यादा मकबूल है या आसिम मुनीर ज़्यादा मकबूल है, तो ये तो बुनियादी तौर पर कंपैरिजन ही गलत है। आसिम मुनीर का कंपैरिजन आप नवाज शरीफ से भी करें या जरदारी साहब से करें या इमरान खान साहब से करें, किसी भी सियासतदान से करें, तो वो कंपैरिजन ही नहीं बनता कहने के लिए, इसलिए कि वो आपके आर्मी चीफ हैं। वो आपके आर्मी चीफ एक मुकर्रर मुद्दत के लिए हैं और उसके बाद वो चले जाएंगे और कोई और आ जाएंगे। लेकिन जो आपके पॉलिटिशियंस होते हैं, जो आपके लीडर्स होते हैं, वो तो ज़ाहिर है अवाम से उन्होंने वोट लेने होते हैं, उनका एक लाइफ टाइम सियासत चलती है, लाइफ टाइम वो आपको विजन देते हैं, उनकी एक जगह और उनका जो स्पेक्ट्रम है वो बहुत बड़ा होता है।
وہ آپ کسی بھی ایک مخصوص مدت کے عہدیدار کے لیے اس کو کمپیریزن میں نہیں لا سکتے کہ جی یہ، اور ہونا بھی نہیں چاہیے میرے خیال سے. جو ان کا کام ہے وہ ان کی ڈیوٹی ہے وہ ضرور کریں، لیکن یہ کوئی کمپیریزن ہی نہیں بنتا کہ کون سے لیڈر کے ساتھ ان کی مقبولیت ہے یا نہیں ہے. لیڈر تو بہرحال عمران خان اس وقت ہے، جو دنیا کے لیے بھی پاکستان کی نظر میں ان کو بھی پتہ ہے کہ لیڈر جو ہے وہ ان کا عمران خان ہے. اور باقی جو آپ کے سارے پولیٹیشینز ہیں ان کی اپنی اپنی کسی حد تک جو بھی فالوئنگ ہے وہ ایگزسٹ کرتی ہے. اور یہاں پر جب آپ اس طرح کا ایک تاثر بنانے کی کوشش کرتے ہیں، میں یہ ان کالم نگاروں اور جو بہت وہ بوٹ پالشنگ کرنے میں ماہر لوگ ہوتے ہیں ان کی بات کر رہی ہوں، کہ یہ جو امیج بنانے کی کوشش کرتے ہیں یہ بیسکلی ان کو یہ نہیں پتہ لگتا کہ یہ جمہوریت کو کمزور کرتے ہیں، یہ پاکستان میں سیاسی لیڈرشپ کو کمزور کرتے ہیں. یہ جب آپ کسی ایک بھی شخصیت ہو، چاہے کوئی بھی ایک شخصیت عہدیدار ہو، چاہے وہ کوئی چیف جسٹس ہو، چاہے وہ کوئی آرمی چیف ہو، کوئی بھی ایسا عہدیدار ہو جو ایک مقررہ مدت کے لیے اپنا کام کر رہا ہے، ایک ریاست کا عہدیدار ہے، اس کو ایک حد سے زیادہ جب آپ امیج بلڈنگ کرتے ہیں تو آپ بیسکلی کیا کر رہے ہیں کہ آپ جو آپ کی پولیٹیکل سپیس ہے لیڈرشپ کی، سویلین سپریمیسی کی، وہ کم کرتے چلے جا رہے ہیں. لیکن ان کو چونکہ اس میں فائدہ نظر آتا ہے تو پھر یہ کرتے چلے جائیں گے. تو ہر دور میں ایسے جو بوٹ پالشرز ہیں وہ موجود رہتے ہیں، دستیاب ہی ہوتے ہیں. بہرحال کل ایک لسٹ بن گئی ہے ملاقات کے لیے عمران خان صاحب سے. ایک بیرسٹر گوہر صاحب، سلمان صفدر صاحب، علی بخاری، عظیم نعیم حیدر پنجوتا، نیاز اللہ نیازی اور ظہیر عباس صاحب کے نام شامل ہیں. ملاقات ہوگی یا نہیں ہوگی؟ بظاہر تو اس میں ایک بھی ایسا نام نہیں ہے جس کے اوپر کوئی بہت زیادہ اعتراض ہو، کیونکہ سلمان اکرم راجہ صاحب کا نام بھی اس میں نہیں ہے، شاہد خٹک صاحب کا نام نہیں ہے. یہ لائرز کے بیسکلی نام ہے، تو لائرز میں ان لائرز سے کسی کو کوئی پرابلم نہیں ہونی چاہیے. علی بخاری صاحب بھی بڑے دھیمے سے بندے ہیں. سلمان صفدر صاحب تو بالکل ہی آپ کو پتہ ہے پروفیشنل لائر ہیں عمران خان صاحب کے. تو ان میں سے کسی بندے کے ساتھ ملنے سے کوئی پرابلم ہونی تو نہیں چاہیے. لیکن اب یہ جو کل کی ملاقات ہے یہ ایک ٹیسٹنگ لٹمس پیپر ہوگا ثابت کہ کیا واقعی کوئی آگے ہمیں رویوں میں تبدیلی نظر آئے گی یا ہم نے پرانی روش پہ چلنا ہے. تو ایک یہ منگل کا دن ہی آپ کو بتا دے گا کہ کیونکہ یہ فیملی سے بھی ملاقات کا دن ہوتا ہے، علیمہ خان صاحبہ بھی جائیں گی، بہنیں بھی جائیں گی، تو اس دن سے ہی پتہ چل جائے گا کہ آپ نے آگے لے کر کے کیا یہ بتانا ہے کہ جی ہم نے پہلے کی طرح ملاقاتیں روکنی ہیں یا وہی ہم نے روش اپنانی ہے، یا ہم نے دکھانا ہے کہ نہیں بھائی ٹھیک ہے جو ایک قانون کے مطابق چیزیں ہیں وہ ہونی چاہیے. تو یہ ایک دن جو ہے یہی آپ کا سارا جو یہ فی الحال کا ایک آپ کہہ لیں کہ جو ہمیں ماحول میں تبدیلی نظر آ رہی ہے اس کی پٹی اتارنے میں یہ ایک دن ہی کافی ہوگا بتانے کے لیے. اسی سے کافی اندازہ ہو جائے گا اور پھر آگے آنورڈ ظاہر چیزیں جس طرح انفولڈ ہوں گی اس سے پتہ چلتا چلا جائے گا. تو بہرحال دوسری طرف آج یہ بھی علیمہ خان صاحبہ جو پشاور ہائی کورٹ میں اپنی ضمانت کے لیے آئی ہوئی تھی، انہوں نے ایک خبر جو کچھ چل رہی تھی سوشل میڈیا پر کچھ دن پہلے بھی آئی تھی اس کو ریکنفرم کیا کہ عمران خان صاحب نے جنید اکبر صاحب کو یہ کہا کہ آپ خیبر پختونخوا سے تحریک کا آغاز کریں اور اپنا پورا فوکس جو ہے وہ اس پر مرکوز کریں. تو اس لیے یہ کہا گیا کہ جی شاید اس کے ساتھ ہی ان کو یہ ہدایات بھی دی گئیں کہ چونکہ یہ اب ایک فل فلیج ڈیوٹی ہوگی تو آپ جو آپ کی دوسری ڈیوٹی ہے، رسپانسبلٹی ہے، یعنی کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین بھی ہیں جنید اکبر خان صاحب، تو انہیں یہ کہا گیا کہ آپ اس عہدے سے ریزائن کر دیں اور عمر ایوب کو وہ ذمہ داریاں دے دیں اور آپ اپنا جو پورا فوکس ہے وہ اس تحریک پر رکھیں. تو اب یہی بات کو علیمہ خان صاحبہ نے کنفرم بھی کیا کہ اس میں کوئی ایسی نئی بات نہیں ہے، یہ خبر تو اس دن دی تھی میں نے. اور دوسری بات یہ کہ یہ جو ایک مینیجریل معاملہ ہے کہ چونکہ ان کا فوکس سارا اس پہ ہو تو عمر ایوب جو ہیں وہ مین وائل پی ایس سی کے چیئرمین بن جائیں. تو یہ انہوں نے ایک کنفرم کر دی ہے. آج جنید اکبر صاحب نے بھی ایک ٹویٹ کیا ہے اور انہوں نے کہا کہ جی کل بھرپور طریقے سے ریلیز نکالی گئی ہیں عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے اور ہم نے مختلف کنونشنز بھی کیے ہیں. تو اب انہوں نے باقاعدہ طور پر ایک ٹویٹ کے ذریعے اعلان کیا ہے کہ 2 سے 3 دن کے اندر جو ہے وہ اپنی قیادت سے مشورہ کر کے وہ آگے کا لاہ عمل اناؤنس کرنے جا رہے ہیں. تو یہ وہ ایک بڑا مطالبہ تھا جو سوشل میڈیا پر پی ٹی آئی کارکنان کی طرف سے بہت زیادہ اٹھایا جا رہا تھا کہ لیڈرشپ کوئی لاہ عمل کا اعلان کیوں نہیں کر رہی، کوئی اسٹریٹجی کیوں نہیں دے رہی. تو اس کے اوپر جو ہے وہ ان کی جانب سے یہ ٹویٹ کافی حوصلہ افزا ہے. ان کا کہنا ہے کہ 2-3 دن میں لاہ عمل کا اعلان کر دیا جائے گا کہ آگے کس طرح بڑھنا ہے، احتجاجی تحریک کو آگے کیسے لے کے جانا ہے. تو کافی اس میں آپشنز ہیں جن کے اوپر غور ہو رہا ہے. کچھ لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ سڑکیں بند کی جائیں، کچھ لوگ یہ والا آپشن بھی ڈسکس کر رہے ہیں کہ ثوابی کے اندر ایک بڑا شہر بسایا جائے، خیمہ بستی بسائی جائے جس میں بہت بڑی تعداد میں پورے ملک سے لوگ آ کر رکیں اور وہ ایک اسٹرینتھ شو کر کے
اور کچھ ٹائم کا الٹیمیٹم دے کے پھر اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کی کال بھی دی جا سکتی ہے کہ جی اس طرح سے بھی تھوڑا دباؤ بڑھایا جائے. کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ ابھی مزید کچھ جلسے کیے جائیں مختلف شہروں میں طول و عرض میں, اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ آگے بڑھنے کا جو لاہ عمل ہے وہ دیا جائے. تو کئی آپشنز ہیں جن کے اوپر بات ہوئی. اب دیکھتے ہی ہیں کہ یہ جو لاہ عمل فائنل اناؤنس ہوتا ہے یہ کس والی تجویز کے اوپر سب کا ایگریمنٹ ہوتا ہے. تو یہ ایک جو ہے وہ اس حوالے سے امپورٹنٹ خبر ہوگی. آخر میں جی آپ کے لیے یہ ایک فیکٹس اینڈ فگرز ہیں جو اشر باجوہ صاحب سوشل میڈیا پر ہی بہت زبردست ایکٹیوسٹ ہیں, اکثر ہی اعداد و شمار کے ساتھ آتے ہیں اور سارا کچا چھٹا کھول دیتے ہیں. تو آج بھی انہوں نے ایک بہت زبردست ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے اپنی پوری ریسرچ کے ساتھ بتایا ہے کہ 8 سے 12 مئی تک یہ جو 3-4 دن جنگ کے رہے اس دوران کمپیریزن انہوں نے پیش کیا ہے کہ کس طرح پاکستان تحریک انصاف کے آفیشیل سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے اور کس طرح پاکستان مسلم لیگ نون کے آفیشیل سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے اس جنگ کے حوالے سے مختلف پوسٹس ہوئیں, مختلف قسم کے ریاکشنز آئے, اور پھر یہ بھی انہوں نے اس میں بتایا کہ کن کی ریچ زیادہ رہی, کس کو رسپانس زیادہ ملا. تو یہ انہوں نے ایک اوور آل ایک کمپیریزن جو ہے وہ دیا. بڑا دلچسپ ہے یہ دیکھنا, کیونکہ پتہ یہ چلتا ہے کہ ان 3-4 دنوں میں پی ٹی آئی آفیشیل کی اگر ہم بات کریں تو انہوں نے مودی کا نام لے کر جو ٹویٹس کی ہیں وہ تقریباً 45 ٹویٹس تھیں, جبکہ اس کے مقابلے میں پی ایم ایل این نے صرف 2 ٹویٹس ایسی کی جس میں نریندر مودی کا نام لیا گیا. تو ظاہری سی بات ہے جب ان کا لیڈر ہی منہ سے نام نہیں لے سک رہا تو پھر وہ بیچارے جو پی ایم ایل این کے آفیشلز ہیں وہ کیا نام لے کے اس کو للکارتے. تو یہ ایک بڑا یعنی انڈرسٹینڈیبل کمپیریزن ہے. پی ٹی آئی نے البتہ خوب لتاڑا اور 45 ٹویٹس جو تھے وہ نریندر مودی کا نام لے کر کیے. اسی طرح اوور آل انڈیا کا نام لے کر جو پی ٹی آئی کی طرف سے ٹویٹس کیے گئے وہ تقریباً 111 تھے, جبکہ پی ایم ایل این کی طرف سے 77 ٹویٹس تھے جو انہوں نے انڈیا کا نام لے کر کیے. تو اس میں بھی آپ کو ایک واضح ڈفرینس نظر آتا ہے. اب جو پی ٹی آئی آفیشیل کے ٹویٹس ہیں اس کی اگر آپ ویورشپ دیکھیں تو اس کو تقریباً 10 لاکھ ویوز ملے ہیں, جبکہ پی ایم ایل این کی جو ٹویٹس ہیں ان کو تقریباً 3 لاکھ کے آس پاس جو ویوز ہیں وہ ملے ہیں. تو کل ملا کے یہ میرے لیے اس لیے اتنا حیران کن نہیں تھا کہ ادروائز بھی پی ٹی آئی آفیشیل کے فالوورز زیادہ ہیں, ان کے زیادہ لوگ ظاہر دیکھتے ہیں, ان کے ویوز بھی زیادہ ہوتے ہیں, ان کی جو آپ کہہ لیں کہ انٹریکشن ہے ان کی پوسٹس کے ساتھ وہ بھی زیادہ ہوتا ہے. تو پی ایم ایل این کا اوور آل ہی ایک چھوٹا سیٹ اپ ہے, اس میں سوشل میڈیا کے اوپر چھوٹی پریزنس ہے, تو اس لحاظ سے ظاہر ہے ان کی ویورشپ بھی کم ہوتی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو اوور آل انہوں نے ٹوٹل بتایا ہے کہ تقریباً 641 جو ٹویٹس تھی وہ اس دوران پی ٹی آئی آفیشلز کی طرف سے کی گئی تھی, جبکہ پی ایم ایل این کی طرف سے 184 ٹویٹس جو تھیں وہ کی گئیں. تو آپ کو ایک مین ڈفرینس نظر آتا ہے کہ اگرچہ پی ایم ایل این جو ہے وہ اس وقت گورنمنٹ میں موجود پارٹی ہے, ان کی طرف سے تو زیادہ پارٹیسپیشن ہونی چاہیے تھی, زیادہ کچھ لیڈنگ قسم سے کے طریقے سے ان کی جو ایک پارٹیسپیشن نظر آنی چاہیے تھی. لیکن اس کے برعکس پی ٹی آئی آفیشیل جو کہ بہت زیادہ دکھی تھے, اندر سے بہت زیادہ تکلیف میں تھے, ان کا لیڈر سٹل جیل میں ہے, اس کے بنیادی حقوق معطل ہیں, ان کے لوگوں کے ساتھ جو کچھ ہوتا رہا ہے, یہ سب کے باوجود بھی ان کی طرف سے اس موقع کے اوپر جس طرح پارٹیسپیشن کی گئی اس کو ایک تو ہوتا ہے نا کہ وربلی بتایا گیا, یہ تو پھر اب پورے آپ کو فگرز کے ساتھ بتایا جا رہا ہے کہ کون کہاں کھڑا تھا اس اہم اور نازک موقع کے اوپر. تو یہ آپ کو چیز واضح کرتی ہے کہ جب آپ غداری کے اور حب الوطنی کے سرٹیفکیٹس بانٹتے ہیں تو آپ کتنی زیادتی کرتے ہیں ان لوگوں کے ساتھ کہ اگر کچھ تنقید کر رہے ہیں یا کوئی تلخ ہو رہے ہیں تو بجائے اس کے کہ آپ یہ دیکھیں کہ ان کی تلخی کی وجہ کیا ہے, ان کی تنقید کی وجہ کیا ہے, لوگ یہاں پر غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹنے شروع کر دیتے ہیں. لیکن آپ دیکھیے کہ آج آپ کو اس موقع کے اوپر یہی پتہ چل رہا ہے کہ اصل میں پھر غدار کون ہیں, کون محب وطن ہیں, کون آپ کے لیے پھر بھی مشکل ٹائم میں کھڑے ہوئے ہیں اور آپ کے ساتھ باقاعدہ شانہ بشانہ وہ جنگ لڑی ہے ہر محاذ کے اوپر. تو یہ ہے ایک میرا خیال ہے آنکھیں کھولنے کے لیے ضروری بات. لیکن پرابلم یہ ہے کہ آنکھیں کھلیں گی یہ ایک بہت $1 ملین کویسچن ہے. بہت سے لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ جی اب شاید جیسے ڈی جی آئی ایس پی آر کی طرف سے ایک ذرا اکنالجمنٹ بھی کی گئی ہے تو شاید ماحول بدلے. پتہ نہیں, میں اب شاید پچھلے 3 سالوں میں اتنا کچھ دیکھ چکی ہوں کہ مجھے تو لگتا ہے کہ ایسی تبدیلی مجھے فوری تو کوئی نظر نہیں آتی. لیکن امید کر لیتے ہیں, ہم بھی اچھی امید رکھنے میں تو کوئی حرج نہیں ہے. لیکن اگر ریئلسٹکلی آپ میرے سے پوچھیں تو مجھے اس کا امکان کم نظر آتا ہے.
کیونکہ ابھی تو اس میں الٹا ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ اگر اسٹیبلشمنٹ مزید اسٹرینتھ میں آئی ہے اس ساری جنگ کی سیاسی منظرنامے کی وجہ سے، تو اس کے بعد تو عمران خان صاحب کی رہائی زیادہ مشکل نظر آ رہی ہے، زیادہ آسان نظر نہیں آ رہی ہے. اس میں تو مجھے نہیں لگ رہا ہے کہ بڑی جلدی کوئی اس میں تبدیلی آئے. لیکن اس کا ایک دوسرا پرسپیکٹو بھی ہے، وہ یہ کہ اگر اس کو کوئی فیئر انالیسس کرے تو وہ یہ دیکھے کہ کہاں پی ایم ایل این کھڑی رہی سارے کرائسس میں، کہاں پی ٹی آئی کھڑی رہی سارے کرائسس میں، اور جب پی ٹی آئی آپ کے ساتھ جڑی تو اس سے آپ کو کتنا فائدہ ہوا. اگر کوئی اس چیز کو گیج کرے تو وہ تھوڑی سی اگر سینس پریویل کرے تو وہ یہ سمجھ سکتا ہے کہ اس کو پی ٹی آئی کو اسپیس دینی چاہیے. تو اگر تو اس طرف ایک بنتا ہے ریاست کا مائنڈ کہ جی ہم بالکل، ہمیں یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ یہ لوگ ایک تو محب وطن بھی ہیں، ان کے سپورٹ کرنے سے اسٹرینتھ ملتی ہے ادارے کو بھی، ملک کو بھی فائدہ ہوتا ہے، اور دوسری طرف وہ لوگ جن کی پلڑے میں آپ نے سارے اپنے وزن ڈال دیے وہ آج کہاں کھڑے رہے اور ان کے ہونے نہ ہونے سے کیا فرق پڑا. تو جب آپ یہ چیز کمپیریزن میں دیکھتے ہیں تو ممکن ہے کہ کسی کے ذہن میں خیال آ جائے، مجھے امکان کم نظر آتا ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ.